الله باكستاني. ايوه اسد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ويلكم ماي نيو بلوگ. اي ام محمد اسد سعودي عربيه دمام سيتي سے. اس وقت میں لائیو ہوں دمام سیکو مارکیٹ سے. تو آج میں بتاؤں گا کہ میں نے ویڈیو بناتے ہوئے کئی موبائل توڑے ہیں جناب. صرف ان ویڈیو کے چکر میں، یوٹیوب کے چکر میں کئی بار موبائل توڑ چکا. مطلب آج بھی میں بتاتا چلوں، آج بھی میں نے موبائل توڑا، آج بھی آج توڑا. کل کی بات کوئی اور، دور بڑی بات ہے، پرسوں کی بات اور ہے، چوتھ کی بات اور ہے، آنے والے وقت میں بات اور ہے. میں بتاتا چلوں کہ میں نے آج موبائل توڑا، ویڈیو بناتے ہوئے کئی بار ایسے چکر ہو چکا ہے. بتاتا چلوں، یہ والے بھائی ہیں یہاں پر لائنوں میں کھڑے ہوئے کہ اے ٹی ایم کارڈ بنانا چاہتے ہیں، اپنے بینک کا اے ٹی ایم کارڈ بنانا چاہتے ہیں، جو اپنے ملک سے پیسہ ٹرانسفر کرنا چاہتے ہیں یہاں. مطلب ایک دوسرے کو ٹرانسفر کرنے کے لیے بہت فائدہ ہوتا ہے. این سی بی بینک ہے، کک پے کا، ٹھیک ہے، آدھی بینک اس کو کہتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر ماشاء اللہ ہمارے بھائی غیر ملکی، پاکستانی، انڈین، بنگلہ دیش، نیپالی، سری لنکا، نیپال مطلب مصری، یعنی ادر کنٹری کے، افغانستان کے بھی ہیں ماشاء اللہ یہاں پر بھائی، یعنی اور کنٹری کے موجود ہیں، لیکن مجھے ان کنٹریوں کے نام نہیں شاید بتاؤں گے. یمنی بھی ہیں. تو ماشاء اللہ یہاں پر شاپنگ ہو رہی ہے. سردی یعنی آ چکے، سیال کہتے ہیں ہم پنجابی لوگ، سردی آ چکی ہے. تو یہاں پر شاپنگ بھی ہو رہی ہے. ساتھ ساتھ میں سوچا کہ آپ کے ساتھ ولوگ ایک بناؤں اور آپ کو یہ دکھاؤں بھی، اور اپنی جو میں نے جو کارنامے میں سر انجام دیتا ہوں، ڈرامے باز یہ کرتا رہتا ہوں نا، وہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ویڈیو بنانے کے چکر میں میں نے کئی بار موبائل بھی توڑے. آج تازہ جس طرح کے میں بتا دیتا ہوں کہ میں نے موبائل توڑا، لیکن چلو خیر الحمدللہ اللہ دے رہا. یوٹیوب جائے ساتھ سے کیا کریں یار، نیا آ گا پھر کیا ٹینشن ہے، صحیح بات ہے کہ نہیں جی. تو دوستوں اور بھائیو، یہ ہمارا ولوگ ہے جی دمام سیکو مارکیٹ سے. دوستوں اور بھائیو، آپ کو ہم بتائیں، اگر آپ سعودی عربی میں یہ دمام شہر دیکھا ہے، ٹھیک ہے، نہیں دیکھا تو ہم آپ کو بتاتے چلیں. اگر آپ نے نہیں دیکھا تو دیکھ لیجیے آج محترم، مزے ہیں سچ میں یار. سعودی عربی میں بنا ٹینشن الحمدللہ مزدوری کرو، محنت کرو، پیسہ کماؤ، شاپنگ کرو، گھر بھیجو، مزے ہیں سچ میں، بہت مزے ہیں، آخری مزے ہیں یار. میرے سے تو پوچھو تو بہت مزے ہیں، کسی کا تو میں کچھ کہہ نہیں سکتا. میں جہاں دیکھوں یہاں پر اس بندے کو خوشحال ہی دیکھوں گا جو کام پر جا رہا ہے. ہر وہ بندہ خوشحال ہے یہاں پر جو کام پر جاتا ہے. یہ جہاں پر دیکھ لیں، کوئی بھی کسی بھی کنٹری کا بندہ ہوگا نا، وہ بڑا خوشحال ہوگا جہاں بھی بیٹھا ہوگا، سکون سے 4G نیٹ چلاتا ہوگا، 5G نیٹ چلاتا ہوگا، نیٹ ہر بندے کے موبائل میں ہوگا. پیسہ کماتا ہے تو اس کو کوئی ٹینشن نہیں، کسی قسم کا کوئی ٹینشن نہیں ہے بھائی جان. موبائل ٹوٹ گیا کوئی ٹینشن نہیں، کل نیا لے لے گا، کیا ٹینشن ہے بھائی جان. پیسہ آتا ہو تو آدمی ٹینشن نہیں لیتا، جب پیسے ہی نہ آئے ٹینشن اس وقت بنتی ہے. میں دیکھیں ماشاء اللہ ہمارا ایک بھائی جا رہا ہے جی بائک رائڈر. بائک رائڈر والوں کے لیے یہ خبر ہے جی، جناب بڑے دھیان سے کام کریں اچھے سعودی عربیہ سے. سعودی عربیہ کے اندر کوئی بھی خلاف ورزی، ٹریفک کی خلاف ورزی مت کریں، ورنہ آپ کی موٹر سائیکل یہاں پر ضبط کر لی جاتی ہے. ہم آپ کو ساری انفارمیشن بھی اپنی ویڈیوز کے اندر دیتے رہتے ہیں اور بتاتے بھی رہتے ہیں کہ آپ کو کوئی بھی وائلیشن نہیں کرنی سعودی عربیہ میں رہتے ہوئے. ہلا ہلا اشرف، ہلا اشرف، ماشاء اللہ جی کیا بات ہے یہاں پر ماشاء اللہ. میں تو سچ میں یار بہت خوش ہوتا ہوں، اللہ تعالیٰ سعودیہ کو ہنستا مسکراتا رکھے اور یہاں آنے والوں کو بھی ہنستا مسکراتا ہی رکھے. اور ماشاء اللہ سعودی عربیہ میں رہنے والے بھائیوں کے گھرانے آباد رہیں، جس طرح کے گھر بھی خوش رہیں، گھر والی فیملیاں. یہ جاننے والے ہمارے دوست ہیں ماشاء اللہ، مصری مصری بھائی جاننے والے ہیں، کہتے ہیں اس کے ساتھ ایک اور. ماشاء اللہ سچ میں یار مزے ہیں سعودی عربیہ میں. چلیں چلتے ہیں یار، اور کیا ٹینشن، اور بھی چلیں گھومتے ہیں، آپ کو اور بھی دکھاتے ہیں. چلیں آپ کے لیے ولاگ تو مکمل کریں نا. شاپنگ ہو رہی ہے یہاں پر، ہر کوئی شاپنگ کر رہا ہے یہاں پر.
سعودی عربیہ میں ہوتے ہو تو آپ کو کھجوریں نظر نہ آئیں، یہ ہو نہیں سکتا، ماشاءاللہ سعودی عرب کی سوغات ہے یہ کھجوریں. ویسے کتنا بہت اچھا یار، مجھے تو بہت اچھا جمعے والے دن خاص کر لگتا ہے، کیونکہ جمعے والے دن ایک موسٹ بیوٹیفل سٹی اس کو کہہ سکتا ہوں میں، تو ایک تو انجوائے ہوتا ہے بہت اچھا، زبردست انجوائمنٹ ملتا ہے جمعے کے جمعے والے دن. ہلا عائشہ مولم شنب، ہلا ہلا ہلا، كيف الحال؟ كيف الحال؟ كيف الحال؟ كويس؟ الحمد لله. ايش صور؟ صورنا الفيديو. ايش هذا؟ ايش هذا؟ هذا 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 كيف الحال؟ الحمد لله 100 100. ايش اخبارك؟ والله الحمد لله باكستاني. ايوه اسد. كم سنة بعد اليوم؟ كم شهر يعني؟ ها؟ كم شهر بعد اليوم من الكلام معك؟ ممكن واحد سنه ما في شوف انت. كويس؟ كم اولاد الحين؟ كم اولاد الحين؟ تو بچه ما شاء الله الحمد لله. هذا معلم هذا؟ الله يعطيكم العافيه. هلا هلا شنب مولف شنب. یہ ہمارا بہت پرانے جاننے والے دوست ہیں، تقریباً 10 سے 12 سال پہلے. السلام علیکم. الحمد للہ. کیف الحال؟ الحمد للہ میاں میاں، كيف حالك انت؟ شخبارك؟ لا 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 ما ترمي ما ترمي. ما في شغل ولا شغل؟ في شغل الحمد لله.